बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 अक्टूबर बरोज़ मंगल हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ़ जस्टिस की जो नामज़दगी है वो बाकायदा तौर पर हो गई है और जस्टिस याह्या अफरीदी साहब को नामज़द कर दिया गया है। जो हम सब के इल्म में था कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब पे तो किसी तरह भी राज़ी नहीं होंगे, और दूसरी तरफ ये 9 मेंबरान की कमेटी थी, 8-1 से फ़ैसला आया है। बहुत अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। और अब देखना यह है कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तैनाती के लिए जो मुअज़्ज़ज़ हमारे जस्टिस याह्या अफरीदी साहब हैं, क्या वो जस्टिस जावेद इकबाल बनना चाहेंगे या जस्टिस भगवान दास बनना चाहेंगे। ये अब उन पे डिपेंड करता है। या तो जस्टिस भगवान दास बनकर तारीख़ की किताबों में अमर हो जाएंगे, या फिर जो चूँकि उनके भी सीनियर हैं और सीनियर मोस्ट जो जज हैं उनको करके और उनकी जगह पे किसी और को उनकी तैनाती, मैं समझता हूँ कि ये अब जो लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर इस वजह से कह रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हर सूरत उस कमेटी का हिस्सा बनना चाहिए था, उस कमेटी का हिस्सा बनने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चली भी जाती तो जो हशर हुआ है कामरान मुर्तज़ा का, ये बेसिकली 8 उन्होंने 2/3 रखी इस वजह से थी कि उनको पता था अगर तो मखसूस नशिस्तें होती तो फिर तो 2/3 हुकूमत के पास नहीं थी। अब मखसूस नशिस्तों पर अमल दरामद नहीं हुआ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास मखसूस नशिस्तें होती तो उनके नंबर 4 हो जाते, नंबर 4 हो जाते तो 4 नंबर उनके एक जमीयत उलमा इस्लाम फ़े का तो 5-7 बन जाते, तो उनके पास 2/3 अक्सरियत 8 मेंबर्स ना होते। और लेकिन बदकिस्मती से उनके पास जो नंबर है नून लीग का वो भी एक कम हो जाता। लेकिन चूँकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसलों पर अमल दरामद ना हुआ और इस तरीके से ये सारी की सारी चीज़ें हैं वो सामने लाई गई हैं। अब जस्टिस याह्या अफरीदी साहब जिनकी रिटायरमेंट की एज 2030 तक है, अब जस्टिस याह्या अफरीदी साहब 2030 तक सुप्रीम कोर्ट के जज रह सकते हैं। सवाल बहुत अहम है कि क्या अब चूँकि जो आर्टिकल 157(5) है 175A सब आर्टिकल 3 जो है वो बड़ा वाज़ेह है। वो कहता है कि जी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ़ जस्टिस के लिए जो कमेटी बनाई गई है 12 रुकनी, वो कमेटी सिलेक्ट करेगी और 3 सीनियर जजेस में से किसी एक को सिलेक्ट करेगी। आगे जो प्रोविज़न है उसकी प्रोवाइज़ो वो कहती है कि अगर एक जज जिसको नामज़द किया कमेटी ने वो इनकार कर दे कि मैं चीफ़ जस्टिस नहीं बनना चाहता, मैं जज ही ठीक हूँ, तो फिर जो बकिया 2 रह जाएंगे उसमें एक मुनीब अख्तर हैं और एक मंसूर अली शाह, तो उनमें से किसी एक को तैनात किया जाएगा। वो भी इनकार कर दें तो फिर जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब जो 4थे नंबर पर हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या जो मुअज़्ज़ज़ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हैं हमारे मौजूदा जो नामज़द चीफ़ जस्टिस हैं याह्या अफरीदी साहब जिनका नाम वज़ीर आज़म को भेजा गया है, क्या वो ये ओहदा कबूल करते हैं या नहीं करते। चूँकि अगर तो जस्टिस याह्या अफरीदी साहब बन गए चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तो फिर जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब आ जाएंगे बतौर सरबराह उस कमेटी के, जो बेंच आइनी बेंच होगा उसके सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब होंगे। और मकसद भी यही था कि चूँकि अब चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का तो अख्तियार ही कोई नहीं है, तो जिस ओहदे का अख्तियार ही कोई नहीं है वो याह्या अफरीदी साहब को दे दिया जाए और जिसका अख्तियार है वो अमीनुद्दीन खान साहब को दे दिया जाए, तो उसके बाद फिर क्या बचेगा। अब ख्वाजा आसिफ की जानिब से ये बात की गई है। ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि जो जस्टिस याह्या अफरीदी साहब हैं वो नामज़दगी कबूल कर लेंगे। अब चूँकि ये भी कहा जा रहा है, वो साहब एक चीफ़ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट में हैं याह्या अफरीदी साहब, और वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के क्लास फ़ेलो भी थे और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के चैम्बर फ़ेलो भी थे, जूनियर थे काज़ी जो मंसूर अली शाह साहब के। अब मंसूर अली शाह साहब की जो तकरीरी है जिसके ऊपर वकला ने कहा था कि हम 26 अक्टूबर से सिर्फ मंसूर अली शाह को चीफ़ जस्टिस मानेंगे। अब वकला तहरीक कहाँ खड़ी होगी, क्या उनकी जानिब से भी कोई होगा या सिर्फ बातें ही थी, ये भी एक बड़ा सवाल होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो एक ऐलान किया गया था कि मंसूर अली शाह को अगर चीफ़ जस्टिस ना बनाया गया तो हम पूरे मुल्क में एहतजाज करेंगे। तो इस वक्त जो चीज़ें हैं ये असल चीज़ है कि नेक नियती से अदलिया में इस्लाहात के नाम पर कार्रवाई डालने वालों को असल तकलीफ़ जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर से थी, जिसकी वजह से ये आइन में तरमीम की गई और आज 3रे नंबर वाले जज को चीफ़ जस्टिस बना दिया गया है।
اب سوال صرف یہ ہے چیف جسٹس کے لیے کہ منصور علی شاہ صاحب اگر تو جسٹس یحییٰ افریدی صاحب انکار کریں گے تو پھر یہ معاملہ جائے گا، اگر منصور علی شاہ صاحب انکار نہیں کریں یحییٰ افریدی صاحب انکار نہیں کریں گے تو پھر منصور علی شاہ صاحب، اور ہو سکتا ہے کہ وہ ریزائن کر دیں، دونوں جو سینئر ججز ہیں تو وہ نہ ان کو آئینی بینچ کا سربراہ بنایا جائے نہ چیف جسٹس بنایا جائے، تو ہو سکتا ہے، اور اتنا بڑا لاس ہوگا۔ یہ دونوں جج آئین پاکستان میں اگر کوئی آئین کے سب سے بڑے جج ہیں تو وہ یہ دو جج ہیں، منیب اختر اور منصور علی شاہ، اور اتنا بڑا نقصان ہوگا۔ یحییٰ افریدی سپریم کورٹ کے جج ہیں، یہ ڈیرہ اسماعیل خان میں 23 جنوری 1965 کو پیدا ہوئے۔ ابتدائی تعلیم انہوں نے ایچ ای سن کالج سے کی، اور جو جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہیں وہ بھی ایچ ای سن سے ہیں، منیب اختر صاحب بھی ایچ ای سن سے، اور ابتدائی تعلیم انہوں نے وہاں سے، اور پھر گورنمنٹ کالج لاہور سے انہوں نے گریجویشن کی، اور دوسرے دو ججز نے بھی گورنمنٹ کالج سے گریجویشن کی، جبکہ پنجاب یونیورسٹی لاہور سے ایم اے معاشیات کی ڈگری حاصل کی۔ کامن ویلتھ اسکالرشپ پر وہ کالج کیمبرج یونیورسٹی سے ایل ایل ایم کی ڈگری بھی حاصل کی۔ جسٹس یحییٰ افریدی نے 1990 میں ہائی کورٹ کے وکیل کی حیثیت سے پریکٹس شروع کی، اور 2004 میں سپریم کورٹ کے وکیل کے طور پر وکالت کا آغاز کیا۔ جسٹس یحییٰ افریدی نے خیبر پختونخوا کے بطور اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل کی خدمات بھی سر انجام دی۔ 2010 میں پشاور ہائی کورٹ کے ایڈیشنل جج مقرر ہوئے، انہیں 15 مارچ 2012 کو مستقل جج مقرر کیا گیا۔ 30 دسمبر 2016 کو جسٹس یحییٰ افریدی پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بنے۔ 28 جون 2018 کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج مقرر ہوئے۔ جسٹس یحییٰ افریدی نے اعلیٰ عدلیہ میں مختلف مقدمات کی سماعت کی، سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں سے متعلق لارجر بینچ کا حصہ رہے اور اپنا اختلافی نوٹ دیا۔ جو ایک اہم کیس تھا آرمی عدالتوں سے متعلق، اس میں سویلین کا جو آرمی عدالتوں میں ٹرائل ہے اس کی حد تک جو اکثریتی فیصلے کو سپورٹ کیا تھا، جو آرمی ایکٹ کی کچھ دفعات کو کالعدم قرار دیا گیا تھا، اس حد تک اختلاف کیا تھا۔ اس کے علاوہ سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی پھانسی کے خلاف صدارتی ریفرنس پر سپریم کورٹ کے 9 رکنی لارجر بینچ کا وہ حصہ تھے۔ جسٹس یحییٰ افریدی نے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس 2024 کی 3 رکنی ججز کمیٹی میں شامل ہونے سے معذرت کر لی تھی۔ کیوں معذرت کر لی تھی؟ کہ ایک آرڈیننس کے تحت بنائی گئی تھی وہ کمیٹی، اور اگر وہ کمیٹی برقرار رہتی تو کسی صورت بھی یہ جو معاملات ہیں وہ جو آرڈیننس کے تحت بنائی گئی تھی، منیب اختر کو سینئر جج کو ہٹا دیا تھا اور اس کی جگہ یحییٰ افریدی کو لگانا چاہتے تھے، تو انہوں نے انکار کر دیا تھا۔ آج وہی جسٹس یحییٰ افریدی صاحب جب 2 سینئر کو چھوڑ کے جو ہے وہ لگا دیا گیا ہے یا نامزد کر دیا گیا جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو، تو یہ ایک اہم چیز ہوگی کہ جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کو منصور علی شاہ صاحب کو چھوڑ کے جو یحییٰ افریدی صاحب کو اپوائنٹ کیا گیا ہے، یہ آپ جو مجھ میں ایک فرسٹریشن دیکھ رہے ہیں، یہ دکھ ہے، الفاظ ساتھ نہیں دے رہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمارے ملک میں قابلیت صرف قصور کیا ہے؟ قصور یہ ہے کہ آپ آئین اور قانون کے ساتھ کیوں کھڑے ہیں۔ وہی کام عمران خان کے ساتھ ہوا، وہی عوام پاکستان کے ساتھ ہوا، وہی سب سے بڑے جو جج ہیں ان کے ساتھ ہوا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں پاکستان کے لیے ایک امید پیدا ہوتی ہے، اور پھر جب اس طرح کی چیزیں سامنے آتی ہیں تو پھر یہ نظر آتا ہے کہ کس طریقے سے آئین اور قانون کی خلاف ورزی کی گئی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے اب جو سینئر صحافی جو خبر دے رہے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اعلیٰ سطحی صلاح مشورے جاری ہیں اور اہم فیصلے رات کو ہی متوقع ہیں، اور میرے خیال میں ان کا اشارہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب ہے اور چیف جسٹس کے عہدے کی جانب ہے کہ ان کی جانب سے کیا رسپانس آتا ہے۔ لیکن اہم چیز یہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب جن کا حق تھا ان کو نہیں بنایا گیا۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف نے جو بڑا فیصلہ کیا ہے، پاکستان تحریک انصاف نے زین قریشی کو بھجوا دیے ہیں شو کاز نوٹس، اور ان سے وضاحت طلب کر لی، اور اس کے علاوہ بھی پاکستان تحریک انصاف نے جو اپنے رہنما ہیں ان کو شو کاز نوٹس، وہ 9 ممبران اسمبلی اور 2 سینیٹرز، ان کو جو آئینی ترمیم میں حصہ بننے جا رہے تھے ان کو نوٹس جاری کر دیے ہیں، اور پارٹی نے آخری موقع دینے کے لیے ارکان کو شوکاز نوٹس دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ تمام ارکان کو اپنی انکوائری کمیٹی کے سامنے پیش ہو کر صفائی دینی ہوگی۔ سینیٹر زرقا تیمور، سینیٹر فیصل سلیم، زین قریشی، ریاض فتحانہ، مقداد علی اور باقی ان تمام لوگوں کو نوٹس جاری کیے گئے ہیں، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ سارے معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ آج عظمیٰ بخاری اور عظمیٰ خان اور علیمہ خان کی درخواست ضمانتوں پر سماعت ہوئی۔
25 اکتوبر کے لیے عدالت نے سماعت ملتوی کر دی، چونکہ اس میں اہم جو پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کی بہنوں کا ریکارڈ تھا کیس کا، وہ آیا ہی نہیں۔ اب وہ 25 اکتوبر کو بھی پتہ نہیں آتا ہی نہیں آتا۔ خواتین ہیں وہ 20 دن سے 3 ہفتے ہو گئے ہیں وہ جیل میں ہیں۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف کے 13 کارکنان کو اڈیالہ جیل سے رہا کر دیا گیا ہے۔ ان کو عدالت نے ضمانت دی تھی۔ پی ٹی آئی مری کے گرفتار یہ 13 پی ٹی آئی کارکنان تھے جن کو رہا کر دیا گیا ہے۔ اعظم سواتی دہشت گردی کے مقدمے میں ان کی ضمانت بھی منظور کر لی گئی ہے، اور عدالتی حکم کے باوجود عمران خان سے ملاقات نہ کروانے کا جو کیس تھا اس میں توہین عدالت کی درخواست پر کل جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان صاحب سماعت کریں گے۔ اس کی بھی جو تفصیل ہے وہ بھی انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔